الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لم تقولون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلوا سورہ سب کی آیات مبارکہ ہے. اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے کہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم ایسی بات کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ بات سخت ناپسند ہے کہ وہ کہو جو کرتے نہیں. صدق اللہ العظیم. Yeah.
بہت خوبصورت شعر ہے میری کلی بھی آ جاؤ میری قسمت جگا جاؤ میرے گھر بھی جے آ جاؤ میری قسمت جگا جاؤ میں رو رو میرو روتے ریا تکنا حراما یا رسول اللہ کرم دیا ہوڑ ساڑے تے نگاما یا رسول اللہ بہت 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 ب